بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کے وقت کون سا تحفہ ملا؟ صحیح جواب ہے پنجگانہ نماز کا۔ پتھروں کا عذاب کس قوم پر آیا تھا؟ صحیح جواب ہے قوم لوط پر۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام کا سب سے پہلا حافظ کون تھا؟ صحیح جواب ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی عمر میں اسلام قبول کیا تھا؟ صحیح جواب ہے 9 سال کی عمر میں۔ قرآن پاک کس سپارے میں صرف ایک سورت ہے؟ صحیح جواب ہے دوسرے پارے میں۔ قرآن مجید میں وہ کون سی 2 سورتیں ہیں جو ایک ساتھ نازل ہوئیں؟ صحیح جواب ہے سورہ فلق اور سورہ ناس۔